أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بقول آسان ہے، دو منٹ کا. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ اللہ رسول نے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ. دوستو، بس اس کی شرح کرنے کی ضرورت نہیں، دو منٹ، دو جملہ ہے کہ مومن بننے کے لیے، مومن بننے کے لیے ضروری ہے کہ اپنی خواہش، اپنی پسند، اپنی خواہش، اپنی پسند اور اپنی چوائس، سارا دوبارہ کس کا ہے؟ میری پسند. اپنی ساری پسند، ساری خواہشات، ساری تمنائیں اللہ اس کے رسول کے تابع بنا دیا جائے. آگے بات سمجھ میں؟ پورے حدیث کا پیغام یہی ہے. خیر، اللہ اس کے رسول اپنی منمانی نہ چلائیں. آپ کو پسند پڑے یا نہیں، آپ کو کرنا وہی ہے جس کو کہتے ناک رگڑ کے، کرنا وہی ہے جس کا حکم اللہ اس کے رسول دے دے. بس اس میں لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنی خواہشات، اپنی پسند میری لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ بنائے. ٹھیک ہے نا بھائی؟ کچھ کہنے کی ضرورت تو نہیں ہے. اب دیکھ لو بھگوڑی، اللہ کے پسند ہر چیز. ورنہ بھی آپ لوگ ہنسیں گے اور ہم نہیں چاہتے کہ بات آگے بڑھے. دوستو، بس جو چیز بھی کرنا ہے، دیکھ لو اس چیز کے کرنے میں اللہ کی اور نبی کی پسند ہے یا پسند نہیں. قرآن پاک میں اس آئے حدیث پر لوگوں کلام ہے، لیکن اس آئے اس حدیث کی قرآن پاک میں کوئی آیت ہے؟ کون سی؟ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. آپ کے رب کی قسم، صرف کلمہ پڑھنے سے مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے جھگڑے، اپنے فیصلے، اپنے معاملات کو، ساری چیزوں کو اللہ اس کے رسول کے حکم کے تابع نہ بنا دے. دوستو، سورۃ القصص کے ایک آیت پیش کر کے ہم بات کو آگے بناتے ہیں. اللہ نے فرمایا، نفس دو ہی چیزیں ہیں، ایک ہے ہدا اور ایک ہے ہوا. کیا ہے؟ ایک ہدا اور ایک ہوا. ہدا جنت میں لے جانے والی ہے اور ہوا جہنم میں لے جانے. ہوا اور ہدا ایک دوسرے کے متضاد ہیں. ہاں، کہاں ہیں دونوں؟ ایک دوسرے کے متضاد ہیں. ہمیں ہدا کی پیروی کرنی ہے، ہوا کی پیروی نہیں کرنی ہے. سمجھ گئے نا؟ ہوا اور ہدا میں ٹکراؤ ہو تو ہوا کو ٹھکرا دیں گے اور ہدا کو. کیا مطلب؟ جہاں ہوا، نفس پرستی، شوق، فیشن، اپنی پسند، اپنا دل، یہ ساری چیزیں، ان کی ساری خواہشات کو مومن بننے کے لیے ضروری ہے کہ شریعت کے ہدا کے تابع. کس کے تابع؟ ہدا کے تابع. ابھی سبھی کہتے ہیں نہیں نہیں، ہم ہدا کے پر عمل کرتے ہیں. تو بتانا یہ چاہتے ہیں، ہوا اور ہدا
कौन हवा परस्त है और कौन हुदा, कौन हुदा कबूल करता है, कौन हवा पर चलता है। सूरत कसस के अंदर एक बेहतरीन आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन नाजिल की है। हाँ भाई हाफिज साहब कौन है, फइलम यस्तजीबू फइलम यस्तजीबू लक फालम अन्नमा फिर अन्नमा यत्तबेऊना अहवाहुम, ये रिकॉर्ड है। फइलम यस्तजीबू लक, दावा सभी करते हैं नहीं नहीं हम नबी के वफादार, नबी के फरमाबरदार, नबी का हुक्म आंखों पर, नबी की सुन्नत सर पर, सब है। कौन है हवा परस्त, फइलम यस्तजीबू लका, आप अपना फरमान पेश करें, अगर आपका फरमान कोई कबूल कर ले तो आपकी लाई भी हिदायत का पैरवी करने वाला है। फइलम यस्तजीबू लका, और अगर ये आपका फरमान कबूल ना करें तो फालम, आप अच्छी तरह से जान लें अन्नमाज तबेऊना, ये अपने हवा की पैरवी करता है आपके लाई होदा की पैरवी नहीं करता। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला यूमिनु अहदुकुम हत्ता यकूना हवाहु तबअन लिमा जीतु बी, अल्लाह ताला हम सबको होदा क्या, खुदा की पैरवी करने वाला बनाए और हवा परस्ती से महफूज रखे।